بولا گنگم یا کی گنگم یا کی گنگم یا کی ہر ہر مہادیو کیسا لگ رہا سر آپ لوگ کو چلی ملی دھوم دھڑک كرة كرة هلا كرة guys فارور كرة كرة هلا كرة guys سن بيا كرا دنيا كرة كرة هلا كرة كيسا لگ رہا بلوک بولا چلی ملی چلی ملی کرا کرا ہلا کرا گئے چلی ملی بولا چلی ملی چلی ملی کیسا لگ رہا سر آپ لوگ اوکے ریڈی آپ لوگ اترنے کے لئے اوکے